پنجاب حکومت کا صوبے کے سرکاری اور نجی اسکول 2 اگست کو کھولنے کا اعلان۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر صوبائی وزیر تعلیم پنجاب مراد راس کا ٹویٹ میں کہنا ہے کہ تمام کلاسز میں 50% طلبہ کو بلایا جائے گا۔ اسکول کھلنے کے حوالے سے نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ ایس او پیز پر عمل کیا جائے۔ جبکہ دوسری جانب وفاقی وزیر اور سربراہ این سی او سی اسد عمر نے ڈاکٹر فیصل سلطان کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جو اساتذہ ویکسینیٹڈ نہیں وہ 1 اگست سے اسکولوں میں نہیں پڑھا سکیں گے۔ 31 اگست کے بعد ویکسینیٹڈ عملے کے بغیر ٹرانسپورٹ نہیں چل سکے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ کیپیٹل ٹی وی فاطمہ شیرازی سے۔ جی فاطمہ۔ جی بالکل، پنجاب حکومت کا صوبے کے سرکاری اور نجی اسکول 2 اگست کو کھولنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ یہی اسکولز پہلے 15 اگست کو کھلنے تھے، لیکن اب سے کچھ دیر پہلے سماجی رابطے کی ویب سائٹ جو ہے ٹویٹر پر صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راس کا ٹویٹ میں یہ کہنا ہے کہ تمام کلاسوں میں 50% طلبہ کو بلایا جائے گا۔ اسکول کھولنے کے حوالے سے نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ ایس او پیز پر عمل کیا جائے، جبکہ دوسری جانب وفاقی وزیر سربراہ این سی او سی اسد عمر نے ڈاکٹر فیصل سلطان کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جو اساتذہ ویکسینیشن کے حوالے سے سیریس نہیں ہیں اور انہوں نے ویکسینیٹ نہیں کروایا خود کو، وہ 1 اگست سے اسکولوں میں نہیں پڑھا سکیں گے۔ 31 اگست کے بعد ویکسینیٹڈ عملے کے بغیر ٹرانسپورٹ نہیں چلا سکے گا۔ جی۔